السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. الله تعالى نے آدم علیہ السلام سے کہا کہ ان کے نام بتاؤ، اور جب انہوں نے ان کے نام بتا دیے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا میں نے نہیں کہا تھا تم سے کہ میں آسمان و زمین کی پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہوں اور وہ جانتا ہوں جو تم سے چھپی ہوئی ہیں. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 33 ہے. آدم علیہ السلام کو تخلیق کے بعد چیزوں کا علم سکھایا. وعلم آدم الاسماء کلہا، یہ پہلا اعزاز ان کو عطا کیا کہ علم سکھایا. اب دوسرا اعزاز اللہ تعالیٰ نے آدم کو دیا کہ اللہ نے آدم علیہ السلام کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور اس کے بعد کہا کہ جاؤ اور ناموں کو بتا دو، فلاں فلاں جو نام تم کو میں نے سکھائے ہیں. اور آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو ناموں کے بارے میں بتایا. فلما انباهم باسمائهم، جن ناموں کو اللہ نے سکھایا تھا انہیں بتا دیا. تو اب ظاہر سی بات ہے کہ فرشتوں کو ان ناموں کا علم پہلے سے نہیں تھا. آدم علیہ السلام کو اللہ نے سکھایا اور یہ پہلا اعزاز ہے. سکھانے کے بعد دوسرا اعزاز کہ جاؤ ذرا فرشتوں کو بھی بتا دو، یہ بہت بڑا اعزاز ہے. کیونکہ جب انسان کے پاس علم آتا ہے تو علم کی بلندی سے آپ دیکھیے کہ آدمی اپنے سے بڑوں سے بھی خطاب کرتا ہے، اپنے سے بڑے لوگوں کو سمجھاتا ہے. علم انسان کو اتنا بلند کرتا ہے، اتنا بلند کرتا ہے کہ جو لوگ اس سے بڑے ہیں، بلند ہیں، ان کو بھی وہ سمجھانے کے لیے آ جاتا ہے. سماج ہمارا علم کا محتاج ہے. ملائکہ پر جب پیش کیا، یہ دوسرا اعزاز ہے. اور پھر اللہ نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ میں آسمان و زمین کی خفیہ چیزوں کو بھی جانتا ہوں جسے تم نہیں جانتے. تو آیت نمبر 33 میں آدم کو دوسرے اعزاز کا ذکر کیا. اور اس آیت سے جو مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ کلام کرنا، سننا، بات کرنا، سننا، یہ اللہ کی صفت ہے اور یہ اہل سنت والجماعت کا موقف ہے. اہل سنت والجماعت کا جو لفظ استعمال کیا جائے تو کتابوں میں، عقیدے کی کتابوں میں، فقہ کے ہاں، محدثین کے ہاں، اس سے وہ لوگ مراد ہیں جو سنت پر چلنے والے ہوں، اور سنت کی بنیاد پر جو لوگ جمع ہیں، اکٹھا ہیں، وہی جماعت ہے. سنت پہ چلنے والوں کی جماعت، ایک امیر کی پیروی کرنے والی جماعت. ہمارے ہندوستان میں یا پاکستان میں اور دوسرے ملکوں میں بعض جگہوں پہ قبروں پہ سجدہ کرنے والے لوگ، شرک کرنے والے لوگوں نے بھی اپنا جو رجسٹریشن کرائے، جو تعارف کرائے کہ اہل سنت والجماعت ہیں، ہم سنی ہیں، حالانکہ ساری بدعتیں ان کے پاس موجود ہیں، شرکیات موجود ہیں. تو جب بھی عقیدے کے چپٹر میں اہل سنت والجماعت کا لفظ بیان کیا جائے تو اس سے وہ جماعت جو سنت پر قائم تھی، صحابہ کی جماعت، سلف صالحین کی جماعت، بدعتی کبھی سنی نہیں ہو سکتا. بدعتوں پہ عمل کرنے والا وہ اہل سنت والجماعت میں سے نہیں ہو سکتا، وہ بدعتی ہی کہا جائے گا. تو اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سنتا ہے اور کلام کرتا ہے. دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، آیت نمبر 33 سے، کہ وہ لوگ جو اللہ کے کلام کی نفی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کیسے بات کرے گا، ان کی تردید ہے کہ نہیں، اللہ کلام کرتا ہے، بات کرتا ہے، کیسے بات کرتا ہے، کیا اس کی تفسیر ہے، اس کا علم اللہ کے پاس ہے. تیسرا مسئلہ، آدم علیہ السلام کی فضیلت اور ان کا مقام و مرتبہ جو علم کے ذریعے اللہ نے انہیں عطا کیا. چوتھا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، آیت نمبر 33 سے، کہ آدم پر اللہ کا خصوصی انعام اور احسان ہوا جس کو اللہ نے اپنی نعمتیں عطا کر کے دی. اور اللہ کی اصل نعمت علم ہے، علم سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. علم سے ہی اللہ تعالیٰ نے آدم کو بلندی دیا. اور دنیا میں جب تک انسان علم کا قدرداں ہوگا اسے بلندی ملے گی، اور آدم علیہ السلام کو وہ بلندی عطا کی. پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے
کہ اللہ کا علم ساری کائنات کو محیط ہے. الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض, یہ آیت دلیل ہے کہ آسمان اور زمین میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو بندہ نہیں جانتا. چاہے انسان جتنی بھی ترقی کر لے, آسمان کے سارے علم کو انسان نہیں جانتا, زمین کے سارے علم کو نہیں جانتا, خود انسان کے جسم میں کیا کیا ہے. ٹیکنالوجی اور میڈیکل چاہے جتنا ایڈوانس ہو جائے, ہر چیز سب کے علم میں نہیں ہے. ساری چیزیں انسان نہیں جانتا ہے, اللہ کا علم مکمل ہے. چھٹا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے علم کو یاد دلایا کہ دیکھو تم چاہے جتنی بلندی پر علم کے ذریعے پہنچ جاؤ, تم اللہ کے علم کے محتاج ہو. کوئی آدمی کبھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ اب مجھے علم کی ضرورت نہیں, پڑھنے کی ضرورت نہیں. نہیں, الم اقل لکم انی اعلم غیب السماوات والارض, اب اس میں اللہ کے مطلق علم کا ذکر ہے جسے بندہ نہیں جانتا. اور ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر بندہ کچھ علم چھپا بھی لے تو وہ انسانوں سے چھپا سکتا ہے, اللہ سے نہیں چھپا سکتا. ہوتا ہے نا کہ ساری چیز گرو چیلوں کو نہیں دیتا, لیکن علم اللہ کا ایک نور اور اللہ کی ایک نوازش ہے, وہ بندے کو دیتا ہے. انسان انسانوں سے چھپا سکتا ہے, لیکن اس چھپے ہوئے علم کو بھی اللہ تعالیٰ بندے کا اور سارا علم جانتا ہے, اس چھپائے جانے علم کو. اور جس علم کی پہنچ انسان تک نہیں ہے, اس علم کو بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ فرشتے اللہ کے حکم کے تابع ہیں, جتنا اللہ تعالیٰ حکم دیتا ہے وہ اتنا ہی کرتے ہیں. بعض لوگ فرشتوں کو برا بھلا کہتے ہیں, الزام لگاتے ہیں کہ ان کے پاس عقل نہیں ہے, وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. ایسا کہنا کفر ہے. اللہ کی ایک پاکیزہ مخلوق ہیں اور اللہ نے انہیں جو علم سکھایا وہ ان کے پاس ہے, اور اللہ کے حکم کے پابند ہیں. اللہ نے انہیں جو طاقت دی وہ انسانوں کو طاقت نہیں دی. تو یہ آیت نمبر 33 سورہ بقرہ کی, جس سے چند مسائل ثابت ہو رہے تھے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے. آمین. سامعین کرام, اس کے بعد سورہ بقرہ کی آیت نمبر 34 جس میں اللہ نے آدم علیہ السلام کو تیسرا اعزاز دیا, اس کی تشریح ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.